जंग मरजा उल कबाइल की फतह के बाद बचे खुचे रूमी कैसारिया में पनाह गुज़ीर हुए। कैसारिया में शहनशाह रूम का बेटा कुस्तंतीन भी मुकीम था। 80,000 फौज जमा थी। उसने आखिरी दाव लगाया और साहिल से उतरकर हमस को महसूर कर लिया। सिपा सालारे इस्लाम ने फौज की कमी के बाइस मैदान में निकलने से गुरेज किया। ताहम उन्होंने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को हालात लिख भेजे और कुमक की दरखास्त की। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो को कंसरीन से बुला भेजा। इराक से साद बिन अबी वकास ने भी कुछ फौज भेज दी। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आते ही मैदान गर्म किया और अपने से 15 गुना फौज को तलवार की धार पर रख लिया। दुश्मन का हसार टूट गया, वो शिकस्त खाकर भागा। कैसारिया के सिवा पूरे शाम में उनके लिए कोई पनाहगाह नहीं थी। वो भागे और कुस्तंतीन के पास आ गए। अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो को साहिल रूम की मुहिम सौंपी गई। उन्होंने हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह ताला अन्हो से मजीद कुमक मांगी। शर्जील बिन हसना 3,000 की जमीयत से पहुंचे। कैसर का एक बहादुर मर्द मैदान कदमून भी कुस्तंतीन की मदद के लिए पहुंच गया और शहजादे से बोला कि अजीम शहजादे, शाम हमारे हाथों से चला गया। अगर कैसारिया भी हाथ से निकल गया तो फिर शाम का साहिल भी हमारे कदमों को तरसता रहेगा। अब हमारी रुसवाई में कोई कसर बाकी नहीं रही। हमें आखिरी दाव लगाना चाहिए। या तो मरकर शर्मिंदगी का दाग धोएं या फतह याब होकर सुर्खरुई हासिल करें। शहजादे ने जवाब दिया, मैं भी यही सोच रहा हूं, मगर लड़ाई से पहले हमें अरबों से गुफ्तगू करनी चाहिए। अगर वो लंबी सुलह कर ले तो हमें मजीद तैयारी का मौका मिल जाएगा, वरना जो कुछ होगा देखा जाएगा। एक रूमी सरदार कासिद बनकर आया और शहजादे को पैगाम दिया कि हमारा सरदार सुलह की गुफ्तगू करना चाहता है, किसी दाना सरदार को भेजिए। अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने सरदारों से पूछा कि इस गुफ्तगू के लिए कौन जाएगा। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो उठे और कहा कि मुझे इजाजत कीजिए। अमर बिन आस ने कहा, शहजादा तुमसे मिलना पसंद नहीं करेगा, इसलिए तुम ना जाओ। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया, मुझे जरूर भेजिए, क्या मैं लश्कर इस्लाम में मुअज़्ज़ज़ नहीं हूं? अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बेशक तुम हमारे यहां मुअज़्ज़िज़ हो, मगर शहजादा तुम्हें हबशी गुलाम समझेगा और अपनी बेइज्जती तसव्वुर करेगा। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया, आपको खुदा की कसम मुझे जरूर भेजिए, मैं इस काम को बड़ी खूबी से अंजाम दूंगा। हजरत बिलाल की कसम से अमर बिन आस मजबूर हुए और उन्हें इजाजत दे दी। हजरत बिलाल घोड़े पर सवार हुए और रोमी लश्कर में पहुंच गए और अपने आने की इत्तला दी। जब शहजादे ने सुना कि एक हबशी गुफ्तगू के लिए आया है तो उसकी पेशानी पर बल पड़ गए और हुक्म दिया कि कासिद को वापस भेज दो। अरबों ने हमें इतना जलील समझ लिया है कि गुफ्तगू के लिए एक हबशी गुलाम को भेजा है। मैं इसे देखना भी नहीं चाहता। अगर अरब सुलह चाहते हैं तो किसी अरब सरदार को भेजें। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो वापस आ गए तो अमर बिन आस खुद मुसल्ला होकर रोमी कैंप में पहुंचे। शहजादे ने उन्हें खुशामदीद कहा और एक सुनहरी कुर्सी पेश की। अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो जमीन पर बैठ गए, नेजा फर्श पर रख दिया और तलवार रान पर रख ली। शहजादे ने कहा, हम दगा नहीं करेंगे, आप हथियारों की परवाह न करें। अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि हथियार हमारा ओढ़ना और बिछौना है, हम सोते जागते इनसे जुदा नहीं होते, फिर एहतियात का तकाजा भी यही है, इसलिए आप हमारी हथियार बंदी पर हैरान ना हो। शहजादे ने कहा कि आप शाम ले चुके हैं, उस पर काबिज रहें, हम दखल नहीं देंगे, मगर कैसारिया से लश्कर हटा लें और हमसे मियादी सुलह कर लें। अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि हमारी सुलह की शराइत वाज़ेह हैं, आप इस्लाम कबूल करके हमारे भाई बन जाएं और कैसारिया पर काबिज रहें। अगर ये पसंद नहीं तो जिजिया देकर हमारी हिफाजत में आ जाएं। इस सूरत में दाखिली आजादी आपको हासिल होगी और हम हर तरह से आपकी मदद करते रहेंगे। अगर यह भी मंजूर ना हो तो फिर लड़ाई के सिवा कोई चारा नहीं। शहजादे ने कहा, अगर आप सुलह की बजाय लड़ाई को पसंद करते हैं तो हम भी तैयार हैं, मगर याद रखिए कि हमारी हुकूमत शाम के निकल जाने से कमजोर नहीं हुई। शाम तो सिर्फ हमारा एक सूबा था। अमर बिन आस ने कहा कि कुछ भी हो, हम कैसारिया को फतह करके रहेंगे। अगर आप ऐसे ही ताकतवर हैं तो फिर सुलह की दरखास्त क्यों करते हैं? मैदान में आए और तलवार का फैसला कबूल करें। गुफ्तगू खत्म हुई तो अमर बिन आस ने नेजा उठाया, तलवार हाथ में ली और घोड़े पर सवार होकर अपने लश्कर में आ गए। मुजाहिदीन को तैयारी का हुक्म दिया। रात तैयारी में गुजर गई। सुबह की नमाज से फारिग होकर मुजाहिद मैदान में आ गए।
رومی لشکر بھی پوری طرح لیس ہو کر میدان میں آ گیا۔ رومی لشکر سے ایک مسلح رومی نکلا، گھوڑے کو میدان میں پھرایا، کندھے سے کمان اتار کر ہاتھ میں لی، تیر جوڑ کر اسلامی لشکر کی طرف چھوڑ دیا۔ وہ تیر ایک مجاہد کے لگا، وہ زخمی ہو گیا۔ رومی نے پھر تیر جوڑا، ایک مجاہد کے سینے میں لگا اور وہ شہید ہو کر گر پڑا۔ سردار نے چلا کر کہا کہ کسی مجاہد کے پاس کمان نہیں، کوئی تیر انداز نہیں جو اس رومی کو جواب دے۔ ایک مجاہد نے کمان ہاتھ میں لی، رومی کا تیر آیا مگر خطا ہوا۔ مجاہد نے بسم اللہ پڑھ کر تیر چلایا، رومی نے بچنا چاہا مگر نہ بچ سکا۔ تیر اس کے حلق پر بیٹھا اور گردن سے پار ہو گیا۔ وہ گھائل ہو کر گھوڑے سے گرا اور تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ نعرہ تکبیر بلند ہوئے، ساحل سے بڑھے اور بحیرہ روم کی سطح پر پھیل گئے۔ یہ پہلی تکبیر تھی جسے بحیرہ روم کی موجوں نے سنا۔ دوسرا رومی سردار میدان میں آیا، میان سے تلوار نکال کر للکارا، کون ہے جو میرا وار سہے اور دنیا میں زندہ رہے؟ جسے یقین نہ ہو وہ آئے اور یقین حاصل کر کے لے جائے۔ ایک مجاہد نے گھوڑا بڑھایا اور رومی کے مقابل آ گیا۔ اس کی چابک دستی دیکھ کر رومی شرمایا، وار پر وار ہونے لگے۔ رومی نے گھوڑا پیچھے ہٹایا، ایک دم باغ اٹھائی اور گھوڑے کو ایڑ لگائی، شیر کی طرح جھپٹا، تلوار کا وار کیا، مجاہد کی ڈھال کٹی اور بازو زخمی ہو گیا۔ مجاہد جھلا گیا، اسے تاؤ آ گیا، گھوڑے کو پھرا کر سامنے آیا، تلوار اٹھائی، رومی کے خود پر لگی، لوہے کی ٹوپی کٹی، سر زخمی ہوا، وہ پیچھے کو بھاگا اور اپنے لشکر میں گم ہو گیا۔ مجاہد نے اپنا زخم چھپایا، لہو دیکھ کر ذرا نہ گھبرایا، گھوڑے کو میدان میں پھرایا، حریف کو نہ پایا، واپس آیا اور لشکر میں آ کر اپنا زخم بندھایا۔ قدمون رومی شہنشاہ کا پروردہ، بہادری میں شیر، شہزادے کا ہم جلیس، ملک و قوم کا رفیق، زرہ پہنے خود سر پر رکھے میدان میں آیا اور پکار کر کہنے لگا، عربو بھاگ جاؤ، ریت میں منہ چھپاؤ، میں آیا ہوں اور تمہاری موت ساتھ لایا ہوں، یقین نہ ہو تو آؤ اور آزماؤ۔ ایک یمنی مجاہد فوراً لپکا، قدمون کے مقابل ہوا، نیزے کچکچائے، تلواریں جھنکاری، جنگی کرتبوں پر میدان رزم نے تحسین کے پھول برسائے۔ مجاہد نے تیزی دکھائی، نیزہ مارا تو قدمون کی زرہ میں اٹکا، اس نے تلوار سے نیزے کے 2 ٹکڑے کر دیے اور مجاہد پر جھپٹا۔ تلوار اٹھائی اور اس زور سے ماری کہ مجاہد کی ڈھال کٹی، خود کٹا، سر کے 2 ٹکڑے ہوئے، کلمہ توحید کی آواز نکلی اور لڑکھڑا کر گھوڑے سے گر پڑا۔ یہ دیکھ کر رومی لشکر میں خوشی کے نعرے گونجے۔ قدمون نے داد پائی تو حوصلہ بڑھا، میدان میں للکارا، عربو قدمون کے سامنے آؤ، شیر سے پنجہ لڑاؤ، زندگی چاہتے ہو تو بھاگ جاؤ، نہیں تو میں صحرائے عرب تک تمہیں مارتا اور ہنکاتا چلا جاؤں گا، وہ تلوار چلاؤں گا کہ آدمی تو آدمی، ریگستان عرب میں کھجور کا ایک درخت تک نہ چھوڑوں گا، تمہاری نسلیں پچھتائیں گی اور پھر کبھی رومیوں کے سامنے نہیں آئیں گی۔ یہ سن کر شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا علم اپنے نائب کے سپرد کیا، گھوڑے کو ایڑ لگائی اور قدمون کے سامنے آیا۔ قدمون نے ایک نحیف البدن کو دیکھا تو بولا، تمہیں صحرا میں ہی موت آ سکتی ہے، میری تلوار کو تکلیف نہ دو اور واپس بھاگ جاؤ، کسی مضبوط جوان کو بھیجو۔ شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، شیخی مت بھکارو، غرور کا سر نیچا ہوتا ہے، میں تمہاری تلوار کا کاٹ دیکھوں گا۔ قدمون چلایا، گرجا، آگے بڑھا، دونوں بہادر وار کرنے اور وار بچانے میں مصروف ہو گئے۔ قدمون کا ہر وار خالی جاتا اور مجاہد کا وار بھی کارگر نہ ہوتا۔ گھوڑے ہانپنے لگے، پسینے میں نہا گئے۔ قدمون نے تلوار پھینک دی اور شرجیل سے چمٹ گیا۔ شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبلے پتلے تھے اور یہ موٹا تازہ۔ قدمون نے مجاہد کو زمین سے اٹھایا، زمین پر پٹکا، مجاہد نے خدا کو پکارا۔ اسی وقت رومی لشکر سے ایک اور زرہ پوش نے گھوڑا دوڑایا۔ قدمون مجاہد کے سینے پر بیٹھ چکا تھا، خنجر سے سر کاٹنا چاہتا تھا کہ زرہ پوش رومی کی تلوار نے اس کا سر کاٹ کر زمین پر پھینک دیا۔ مجاہد اٹھ بیٹھا اور زرہ پوش سے پوچھا، تم کون ہو؟ زرہ پوش نے جواب دیا، میں رومی نہیں عرب ہوں، میرا نام طلیحہ ہے، میں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے ہمراہیوں کو قتل کیا تو میں بھاگ کر یہاں آ گیا، اب میں نے توبہ کر لی ہے اور صدق کے دل سے اسلام لا چکا ہوں، شکر ہے کہ میں نے اسلام کی خدمت کی، ممکن ہے یہی عمل میری نجات کا باعث ہو۔ شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طلیحہ کا شکریہ ادا کیا، اسے اپنے ساتھ لیا اور لشکر میں آ گیا، سرداری لشکر سے اسے ملایا اور اس کے تائب ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ شام ہو چکی تھی، دونوں لشکر اپنے اپنے کیمپ میں واپس پہنچے۔ قسطنطین اپنی باقی ماندہ فوج لے کر جہازوں پر سوار ہوا
اور رات رات میں ہی قسطنطنیہ جا پہنچا۔ صبح خیمے تو قائم تھے مگر لشکر کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ کیساریہ کے لوگوں نے صلح کی درخواست کی، جزیہ ادا کیا۔ صلح منظور ہوئی تو انہوں نے سکھ کا سانس لیا، خوشی منائی کہ جنگ کی مصیبت سے نجات پا لی ہے۔ اب شام ساحل سمندر تک اسلامی قدموں کے نیچے تھا، دشمن فرار ہو چکا تھا، خطرہ دور بہت دور سمندر سے بھی پار جا چکا تھا۔ سرداران فوج رعایا کی بہتری اور ملک کے استحکام میں لگ گئے۔ اس فتح سے عالم اسلام میں بے حد خوشی منائی گئی، نوافل پڑھے گئے اور خدا کا شکر ادا کیا گیا، جس نے اپنے کمزور بندوں کو طاقتور بنایا اور دشمن کو ان کے قدموں پر جھکا دیا۔ مشہور اسلامی جنگوں کی سیریز پر مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ہسٹورک انفو کو سبسکرائب کر لیں اور ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں۔ زندگی رہی تو جلد ہی دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔